अशहदु अशहदु अन्न मुहम्मद अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह हय्या अलस्सलाह आयत करीमा में जो नसाहे फरमाई गई हैं
उनमें से इब्तदाई मसाह का ताल्लुक़ तो हज से ताल्लुक़ रखने वाले मनासिक और मुहर्रमात और हुरमात से है, जो इज़्ज़त के लायक चीज़ें हैं उनकी इज़्ज़त करो, उनकी इज़्ज़त के हक़ अदा करो और हरगिज़ किसी पहलू से भी कोताही ना करो। और हज के फरीज़े के वक्त जिन जिन बातों से अल्लाह ताला ने रोका है उनसे रुके रहो, ये अमूमी नसीहत है जो फरमाई गई है। इसके बाद आयत का वो आखिरी हिस्सा जिसके पेश नज़र मैंने इस आयत का आज इंतखाब किया है, वो तआवुन से ताल्लुक़ रखता है। फरमाया तआवनु अलल बिर्र व तक्वा, नेकी और तक्वा पर तआवुन करो। और इससे पहले इस आयत का जो हिस्सा है वो ये है, वला यजरमन्नकुम शनानु कौमिन अन सद्दूकुम अनिल मस्जिदिल हराम अन तातदू, कि वो लोग जिन्होंने मज़हब की दुश्मनी में तुम्हें हज बैतुल्ला से बाद रखा, रोके रखा, और इस लिहाज से उन्होंने तुम पर जुल्म किया, उनकी ये दुश्मनी भी तुम्हें उनसे इंसाफ करने से माने न बने। जहाँ तक इंसाफ के तकाजे हैं उनके मामले में पूरे करो, लेकिन सिर्फ इंसाफ के तकाजे पूरा करना ही तुम्हारी शान नहीं है। वताबनु अलल बिर्र वत्तक्वा, उनसे तक्वा और नेकी में ताबुन भी करो। ये अजीम शान आलमगीर तालीम है जिसको ना समझने के नतीजे में बहुत से मुसलमान उलमा बाद दूसरी आयतों से आयात से ऐसा इस्तेमाल करते हैं जो इन आयात के वाज़े मज़ामीन से मुतसादिम है, बैक वक्त दोनों इकट्ठे हो ही नहीं सकते। बस कुरान करीम में जो मुहकमात हैं उनके ताबे मुतशाबहात की तावील की जाती है, ना कि मुतशाबहात के ताबे मुहकमात की। ये वो आयत है जो मुहकमात में से दाखिल मुहकमात में से है। नहायत ही अहम फ़राइज़, बल्कि तमाम उम्मत मुस्लिमा के फ़राइज़ में से सबसे मरकज़ी फरीज़ा जो हज का है उसके मुतालिक तालीम दी जा रही है, कतियत के साथ ये मुहकमात में दाखिल आयत है। और इस ताल्लुक़ में दो नसीहतें जो फरमाई गई हैं, एक ये कि तुम जब साहिब इख्तियार बनो तो हरगिज़ ऐसी कौम से भी नाइंसाफ़ी से पेश ना हो जो तुमसे नाइंसाफ़ी से पेश आती रही हो और तुम्हारे दीनी फ़राइज़ में भी मुखल रही हो। उनके ताल्लुक में भी याद रखो कि तुमने मजबूती के साथ अदल का दामन पकड़े रखना है। और मज़ीद बड़ा, अगर वो नेक काम करें तो उनसे तआवुन करो, और नेक काम में तआवुन करो और तक्वा में तआवुन करो। अब अक्सर वो तक्वा से तो आरी होते हैं, इसलिए यहाँ तक्वा का क्या मज़मून है? तक्वा का जो मज़मून यहाँ पेश नज़र है वो इब्तदाई बुनियादी इंसानी फितरत में वदियत शुदा तक्वा है। ये बात गलत है कि हर कौम कुल्लियतन तक्वल्ला से आरी हो चुकी होती है। मुशरिकीन भी बाज़ काम अल्लाह के तक्वा से इख्तियार करते हैं, चुनांचे हिंदू मुशरिकीन में दाखिल हैं, उनमें ऐसे लोग जो बुत परस्त हैं वो महज खुदा की खातिर और अल्लाह के खौफ की खातिर सिर्फ बनी नौ इंसान में से ज़रूरतमंदों की मदद नहीं करते बल्कि जानवरों को भी रोटी डालते और दाने फेंकते हैं। एक मौके पर एक ऐसे ही मुशरिक ने जो अपने शिर्क के ज़माने में परिंदों को रोटी डाला करता था या दाने फेंका करता था या गोश्त फेंकता था चीलें उठा के ले जाएं, उनके मुतल्लिक उसने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि या रसूलुल्लाह, वो बातें जो मैं खुदा की खातिर उस ज़माने में किया करता था क्या उनका भी कोई अजर है? आपने फरमाया अजर तो मिल गया तुम्हें, तुम जो हदायत पा गए तो और अजर तुम्हें क्या चाहिए? ये उसी उन्हीं नेकियों का अजर है। बस तक्वा उनमें भी होता है जो मुशरिक हों, मगर महदूद तक्वा है।
اور تقویٰ کے جو ابتدائی معنی ہیں ان میں آپ کو تقویٰ کی جھلکیاں دکھائی دیں گی. اور دنیا میں کوئی انسان بھی نہیں ہے جو کسی نہ کسی پہلو سے تقویٰ کے مضمون پر عمل نہ کرتا ہو. بعض زہریاں ہیں لیکن تقویٰ کا وہ مضمون جو سچائی سے تعلق رکھتا ہے وہ ان کے اندر بھی آپ کو دکھائی دے گا. تقویٰ کے بغیر کوئی ہدایت نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ یہ مغربی قومیں جو خدا کے تصور کے بغیر ایک تحقیق کا سفر اختیار کیے ہوئے ہیں کیوں ان کو جزا مل رہی ہے؟ کیوں ان کی تحقیقات کو بے شمار پھل لگ رہے ہیں؟ اس لیے کہ وہاں بھی جب تک یہ تقویٰ پر قدم رکھتے ہیں ان کو پھل ملتا ہے, جہاں تقویٰ سے ہٹ جاتے ہیں ان کو کوئی پھل نہیں ملتا. چنانچہ ایک لمبا عرصہ انہوں نے سائنس کی دنیا میں داخل ہونے سے پہلے اپنے تصورات کی مطابقت کرتے ہوئے دولت مند بننے کی کوششیں کی ہیں, جیسے ہمارے ملک میں کیمیاگری کی تلاش رہی ہے. مغربی قوموں میں بھی کئی قسم کے نسخے استعمال ہوا کرتے تھے اور مذہب کے غلط تصورات کے نتیجے میں یہ جستجو کیا کرتے تھے کہ کس طرح ہم جلد سے جلد اپنے مقصد کو حاصل کر لیں. ان میں منفی مقاصد بھی ہوتے تھے اور مثبت بھی, لیکن کبھی کسی کو کوئی پھل نہیں لگا. ان میں بعض دفعہ یہ بھی رواج تھا کہ اپنے دشمن کو مارنے کے لیے یہ اس کے بت بناتے, موم کے بت بناتے اور عین اس کے دل میں سوئیاں پیوست کر دیا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اب یہ سوئی جو ہے یہ اس کے دل میں چبھے گی. اب یہ ساری جہالت کی باتیں ہیں, تقویٰ سے آ رہی ہیں, یعنی تقویٰ کے ان معنوں سے بھی آ رہی ہیں جو بنیادی طور پر ہر انسان کو کسی نہ کسی حد تک نصیب ہوا ہے. دراصل تقویٰ دل کی سچائی کا ایک دوسرا نام ہے, اور اگر دل سچا ہو تو پھر خدا تعالیٰ کسے ہٹ کر الگ راہ اختیار نہیں کر سکتا. اسی لیے قرآن کریم نے ہدایت کا آغاز میں ہی یہ فرمایا, ھُدًى لِّلْمُتَّقِین. کتاب میں تو کوئی شک نہیں, اس میں ایک ذرہ بھی شک نہیں کہ یہ کتاب اللہ کا کلام ہے. اس میں ایک ذرہ بھی شک نہیں کہ یہ الکتاب ہے, یعنی کامل ہدایت ہے. اور اس میں ذرہ بھی شک نہیں کہ ہدایت کے سوا اس میں اور کچھ بھی نہیں. لیکن ھُدًى لِّلْمُتَّقِین, ہدایت متقیوں کو دے گی, جن میں تقویٰ نہیں ان کو کوئی ہدایت نہیں بخشے گی. بس یہاں بھی وہی تقویٰ کا ابتدائی معنی ہے کہ اگر دل میں سچائی ہے تو پھر یہ ہدایت دے گی, اگر دل میں سچائی نہیں ہے تو ہدایت نہیں دے گی. تو یہ سچائی کا مضمون تقویٰ کا آغاز ہے, تقویٰ کے آغاز سے تعلق رکھتا ہے. بغیر سچائی کے تقویٰ قائم نہیں ہو سکتا, اور اگر تقویٰ کا خدا کے حوالے سے مضمون پیش نظر نہ بھی ہو تو ہر انسان کی سچائی اس کا تقویٰ بن جاتی ہے. کیونکہ تقویٰ کا مطلب بنیادی طور پر یہ ہے کہ ٹھوکروں کی جگہ سے بچ کر چلنا, جہاں نقصان ہو اس سے ہٹا کر قدم رکھنا. اور ان معنوں میں تقویٰ کا سب سے عام معنی یہی ہے کہ انسان سچائی کو اختیار کرے, سچائی کی روشنی میں آگے بڑھے, اور جہاں جہاں ٹھوکر کا مقام ہے اس سے بچے. بس اس پہلو سے ہر انسان تقویٰ کا کوئی نہ کوئی مفہوم رکھتا ہے یا رکھ سکتا ہے. اور جتنی انسانی ترقی ہدایت کی طرف ہوئی ہے, خواہ وہ مادی ترقی ہی کیوں نہ ہو, وہ تمام تر تقویٰ پر مبنی ہے. جہاں انسان نے جھوٹ کی پیروی کی وہاں اس کو کوئی بھی پھل نہیں ملا محنت کا. بس یہاں جب جو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے, تعاونوا علی البر والتقوی, اور ان قوموں سے تعاون خاص طور پر پیش نظر ہے جنہوں نے شرک اختیار کیا ہے, جنہوں نے ظلم کیا ہے. اس لیے تقویٰ کا وہ معنی لینا پڑے گا جو سب سے عام اور وسیع تر معنی ہے. ان لوگوں سے بھی اچھی باتیں ہوتی ہیں, ان سے تعاون کرو. حلف الفضول کی مثال وہ مثال ہے جو مشرکین کے دور میں تقویٰ سے تعلق رکھتی ہے. اس زمانے میں بھی ان میں نیک لوگ تھے اور مظلوم کی حمایت کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے تھے,
اور اس حمایت کے جذبے ہی نے ان کو مجبور کیا، جو تین فضل نامی اشخاص تھے، ایک معاہدہ کی بنیاد ڈالیں جس میں شامل ہونے والے خواہ ان کے نام فضل ہوں یا نہ ہوں، جو بھی شامل ہوں یہ عہد کریں کہ ہم ضرور مظلوم کی حمایت کریں گے. تو یہ تقویٰ ہے جس پہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت سے پہلے بھی تعاون فرمایا، اور یہ وہ تعاون ہے جس کی امت کو تعلیم دی جا رہی ہے، اور اس میں مذاہب کا فرق مٹا دیا گیا ہے. بد قوموں سے بھی، مشرک قوموں سے بھی نیکیوں میں تعاون کرو. یہ اتنی اہم تعلیم ہے کہ اگر اس کو ہم سمجھ لیں تو کسی اطاعت کے جذبے پر زور دینے کی ضرورت ہی باقی نہیں رہتی، کیونکہ تعاون میں توئی مضمون داخل ہے. نیک کام ہو رہا ہے، دیکھتے ہو تو آگے بڑھو، اس میں حصہ لو. تو جو لوگ نیکیوں میں تعاون کرتے ہوں اور یہ نہ پوچھتے ہوں کہ کیوں کریں، آخر کس کا حکم ہے، ان لوگوں کو جن کو اس سوال کی عادت نہ رہے، نیکی اپنی طرف کھینچے اور بے اختیار اچھی بات ہوتی دیکھے تو آگے بڑھ کر اس میں حصہ لینے کی کوشش کریں. ان کو کیا ضرورت ہے کہ ان کو زور سے کہا جائے اطاعت کیا کرو، کیونکہ اطاعت تو ہے ہی نیکی میں. جن کو تعاون کی روح سے نیکیاں اختیار کرنے کا جذبہ ہو، وہ اس میں بے اختیار پائیں اپنے آپ کو، وہ نیکی میں حصہ لیے بغیر رہ نہ سکیں، ان کی اطاعت کامل ہو جایا کرتی ہے. ناممکن ہے کہ وہ اطاعت سے پیچھے رہیں. بس آپ جماعت کے نظام پر غور کر کے دیکھیں، اطاعت سے باز رہنے والے وہی ہیں جن کو نیکیوں میں تعاون کی عادت نہیں ہے. وہ سوال کرتے ہیں کیوں کریں، کس نے آپ کو اتھارٹی دی ہے. حالانکہ جو نیک کام میں تعاون کی ہدایت فرمائی گئی ہے، اس میں کسی اتھارٹی کا ذکر نہیں. نیک کام میں تعاون کی مثال یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر پہلو سے اپنے ماتحتوں سے ان کے کاموں میں تعاون فرمایا کرتے تھے. رستہ دکھانے میں تعاون، بوجھ اٹھانے میں تعاون، گھر کے کاموں میں، مشاغل میں تعاون. کوئی سوال کرنے والی بڑھیا آ کے سوال کرتی تھی تو تعاون کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے تھے. کسی بچے کا پیغام آ گیا کہ مجھے آپ کی ضرورت ہے، اٹھ کر اس کے گھر روانہ ہوئے. جو سب سے زیادہ متاع بنایا گیا، جس سے بڑھ کر متاع کا مضمون کسی کی ذات میں تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، یعنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہر نیکی کے مضمون میں، ہر الہی مضمون سے تعلق رکھنے والے معاملات میں سب کے سردار بنائے گئے اور سب کو آپ کے تابع فرما دیا گیا. وہ آدم کا سجدہ، آدم کو فرشتوں کا سجدہ کرنا جس کا قرآن کریم میں ذکر ملتا ہے، وہ خلیفہ کے سامنے سجدہ تھا، خلیفۃ اللہ کے سامنے، اور وہ اپنے اعلیٰ معانی کے طور پر حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی تھے. حالانکہ اس سے پہلے تمام انبیاء بھی خلفاء ہی ہیں، یعنی اللہ کے خلیفہ، براہ راست اللہ کے خلیفہ، اور ان کے ساتھ نیکیوں میں تعاون کرنے کا تمام کائنات کو حکم دیا گیا ہے. اس میں فرشتہ صفت لوگ بھی شامل ہیں، فرشتے بھی شامل ہیں. جب فرشتے شامل ہو جائیں تو کائنات کا سارا نظام داخل ہو جایا کرتا ہے. اس لیے بسا اوقات آپ جو اعجازی نشان دیکھتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ قانون قدرت کو توڑا گیا ہے. قانون قدرت کو توڑا نہیں جاتا، بلکہ فرشتوں کے سجدے کا ایک یہ بھی مضمون ہے کہ خدا تعالیٰ کے قوانین میں جہاں جہاں گنجائشیں موجود ہیں، وہاں خلیفۃ اللہ کی ضرورت پوری کرنے کے لیے ان کو استعمال کرو. اور وہ انسان جو ابھی سائنسی لحاظ سے ترقی کی ادنا منازل پر ہو، وہ اپنے وقت میں اس مضمون کو سمجھ نہیں سکتا. وہ سمجھتا ہے معجزہ ہو گیا. معجزہ تو ہوا، لیکن قانون قدرت کو توڑنے کا معجزہ نہیں ہوا کرتا کبھی، کیونکہ وہ قانون دان جو قانون بناتے وقت ضروریات کا خیال نہ رکھے اور اسے علم نہ ہو کہ کبھی میرا قانون ناکافی ہو جائے گا،
اور میرے مقاصد کی راہ میں حائل ہوگا، اس کو توڑے بغیر میں اپنے مقاصد حاصل نہیں کر سکتا، وہ قانون دان ناقص ہے. بس اللہ کا قانون قدرت کامل قانون ہے، اس میں ادنا بھی آپ تضاد نہیں پائیں گے. جتنا چاہیں نظر دوڑائیں، نظر تھکی واپس آ جائے گی اور کوئی تضاد نہیں پائے گی. یہ مضمون ہے قانون کے کمال کا. تو نبیوں کے لیے قانون توڑنے کا کیا مطلب ہے؟ اس لیے نبیوں کے لیے جو قانون ٹوٹتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، ہمیں اپنے وقت کی معلومات کے لحاظ سے ان کی کمی کی پیش نظر یوں معلوم ہوتا ہے جیسے قانون توڑا گیا ہے. بعض لوگ آگ پر چلتے ہیں، قانون نہیں ٹوٹتا، کیونکہ ایسے مادے موجود ہیں جن کو اگر استعمال کیا جائے اور پاؤں پر اچھی طرح اس کو ان کو مل لیا جائے تو وہ انسولیشن پیدا کر دیتے ہیں. اور کچھ جلنے والے احساسات کو وہ نم کر دیتے ہیں، ان کی قوت سلب ہو جاتی ہے، ایک قسم کی فالجی کیفیت طاری ہو جاتی ہے. تو اول تو جلنے کی راہ میں وہ مادے روک بن جاتے ہیں، اور دوسرے احساس میں کمی آنے کی وجہ سے ایک انسان کوئلوں پر چلتا ہوا دکھائی دیتا ہے. اور البینیا میں یہ بہت رواج ہے کہ بعض صوفی اپنا روب ڈالنے کی خاطر وہ لوگوں کو یہ تماشا دکھاتے ہیں کہ دیکھو آگ کے کوئلے سلگاؤ، ہم اس پر چل کے دکھائیں گے، ہم خاص خدا والے لوگ ہیں، اس لیے ہر معاملے میں ہماری اطاعت کرو. یہ بالکل جھوٹ ہے، فرضی بات ہے. مگر آگ کو ٹھنڈا کرنے کے قوانین خدا نے خود بنائے ہوئے ہیں، ان قوانین کا علم ہو جائے تو پھر آپ کے لیے آگ بھی ٹھنڈی ہو سکتی ہے. بس اللہ تعالیٰ کا قانون ایک بالا قانون ہے، اور تعاون کے ذریعے جب انسان نیکیوں میں تعاون کرتا ہے تو خدا تعالیٰ کے قوانین کی تائید ہوتی ہے، ان کی مخالفت نہیں ہوتی. اور تعاون کے ذریعے انسان قوانین کی اطاعت کے لیے پہلے سے بڑھ کر آمادہ ہو جاتا ہے. یہ وہ مضمون ہے جو بتایا گیا ہے، یعنی اگر مشرک سے تمہیں تعاون کرنے میں باک نہ رہے تو کیا نیک بندوں سے تعاون میں تمہیں باک ہوگی؟ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو عورتوں سے بیعت لیتے وقت یہ الفاظ بیچ میں رکھے کہ میں معروف، ہم معروف میں آپ کی اطاعت کریں گی، تو معروف سے مراد یہی تعاون کی باتیں ہیں. دراصل ہر بات کو خدا تعالیٰ نے فرض نہیں قرار دیا، بہت سی نیکیاں ہیں، راہ چلتے آپ ان نیکیوں سے بنی نوع انسان کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں، مگر ہر انسان کے لیے ضروری نہیں ہے کہ رستہ چلتے ہوئے ضرور کھڑا ہو اور ہر آدمی کی ضرورت پورے کیے بغیر آگے نہ بڑھے. اگر یہ ہو تو ساری دنیا کا نظام درم برم ہو جائے، لیکن کچھ نہ کچھ کو ضرور توفیق ملنی چاہیے. بس تعاون کا مضمون عام بھی ہے اور سلیکٹو بھی ہے، یعنی حسب ضرورت تم میں روح ہونی چاہیے، جہاں تمہاری ضرورت ہو تم سمجھو کہ تمہاری ضرورت کے بغیر کوئی نیک کام ہونے سے رہ جائے گا، وہاں امت محمدیہ سے یہ اللہ تعالیٰ کو توقع ہے کہ یہ پوچھے بغیر کہ کس نے کہا ہے، کیوں ہم تعاون کریں، کس کا حکم آیا ہے. تمہیں تمہاری فطرت کے اندر خدا نے داخل فرما دیا ہے نیکی کے کاموں میں تعاون کرنا ہے، یہاں تک کہ بدوں سے بھی تعاون کرنا ہے، مشرکوں سے بھی تعاون کرنا ہے. یہ فطرت ثانیہ بنا لو تو نظام اسلام کو پھر کبھی کوئی ٹھوکر نہیں لگ سکتی، کیونکہ نظام اسلام تو نیکیوں کے رواج کرنے کا نام ہے. حاکم اور محکوم کے جھگڑے مٹا دیتا ہے تعاون، اور وہ احساس کمتری جو بسا اوقات اطاعت کی راہ میں حائل ہوتا ہے، وہ احساس کمتری اطاعت تعاون کرنے والوں میں ہوتا ہی نہیں، اگر ہے تو تعاون نہیں کر سکیں گے. ایک انسان جب کسی غریب آدمی سے اس کے کاموں میں مددگار صاحب بنتا ہے، غریب آدمیوں کے کاموں میں اس کا مددگار بنتا ہے، تو اس کو جھکنا پڑتا ہے. اور جو احساس کمتری کا شکار وہ سمجھتا ہے کہ اس کے ساتھ اگر میں نے کام کیا، اس کے لیے میں جھکا، تو گویا میری عزت میں فرق آ جائے گا. لیکن جس سے کوئی احساس کمتری نہ ہو وہ ہر ایک کا کام کرتا ہے،
اور شرم محسوس نہیں کرتا، بلکہ وہ کام کرنے سے اپنے نفس میں وہ ایک عزت پاتا ہے، وہ احساس عزت اس کا مقصود نہیں ہوتا مگر جزا کے طور پر ملتا ہے. اور ہر انسان جو نیکیوں میں تعاون کرنے والا ہو وہ معزز سے معزز تر ہوتا چلا جاتا ہے، وہ لوگ صاحب اکرام ہو جاتے ہیں. اور نبوت کا بھی یہی رستہ ہے، جس رستے سے بالآخر نبوت تک بھی انسان پہنچ سکتا ہے. چنانچہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے بعد بہت ہی دردناک حالت میں پایا اور آپ نے زملونی زملونی کہہ کر یہ متوجہ کیا کہ میں تو نفسیاتی لحاظ سے شدید بحران کا شکار ہو چکا ہوں، مجھے سخت سردی لگ رہی ہے، یہ ایک سردی کے لگنا جیسے ملیریا بخار میں لگتی ہے یا سیپٹک بخاروں میں لگتی ہے، اس کا ایک تعلق اندرونی نفسیاتی بحران سے بھی ہے. بعض دفعہ جب کسی کو اچانک صدمہ پہنچے یا اچانک گھبراہٹ کی خبر ملے تو اچانک اسی طرح بہت تیزی کے ساتھ ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. کوئی ایسی خبر ہو جس کی توقع نہ ہو، جس کو انسان اپنے متعلق سوچ بھی نہ سکتا ہو، بس جتنا شدید حضرت اقدس محمد رسول اللہ کا بحران تھا اتنا ہی آپ کی سچائی پر گواہ تھا اور آپ کی انکساری پر گواہ تھا. یہ وہم و گمان میں بھی نہیں آپ کی آ سکتا تھا کہ میں خدا کا نمائندہ بن کے بڑی نو انسان کو مخاطب ہوں گا. اگر نفس میں ادنا بھی یہ خواہش ہوتی تو وہ بحران ہونا پیدا ہونا ناممکن تھا. اس حالت میں جب آپ کی بے قراری دیکھی تو حضرت خدیجہ نے تسلی دینے کے لیے یہ الفاظ عرض کیے، کل واللہ ہے ما یخزی کل ابدا، ہرگز نہیں ہرگز نہیں، خدا کی قسم اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا، کیونکہ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، تعاون البر والتقویٰ کا نام ہے یہ. وہ رشتے جو قریبی قریب کے رشتے ہیں ان میں ان کو جوڑنے کے لیے کوشاں رہتے ہیں، ہر وہ کام کرتے ہیں جس سے آپس کی خاندانی محبتیں بڑھیں. اور ہر ایک کے ذمہ یہ کام ہے نہیں کہ وہ فرض ہے، اس کے لیے اپنے معاملے میں تو حقوق ادا کرنا فرض ہے، مگر ایسے کام کرنا کہ رشتے جڑتے چلے جائیں اور رحمی تعلقات آپس میں مضبوط تر ہوں، یہ وہ نیکی کا کام ہے جو تعاون البر ہے. کمزوروں کے بوجھ اٹھاتے ہیں، اب کس پر یہ فرض ہے کہ ہر وقت کمزوروں کے بوجھ اٹھاتا پھرے؟ اور شریعت تو ابھی نازل بھی نہیں ہوئی تھی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کے نزول سے پہلے مفلوق الحال غریب لوگوں کے لیے ایک رحمت تھے، مجسم رحمت تھے، ان کا ہر دکھ بانٹا کرتے تھے، ان کی ہر مصیبت دور کرنے کے لیے کوشاں رہا کرتے تھے. اور معدوم و ناپید نیکیاں کماتے ہیں. تعاون البر والتقویٰ کی مثال دیکھیں کیسی عجیب مثال ہے. عام نیکیاں جو معروف ہیں ان کو کرنا بھی تعاون ہی ہے، لیکن جو نیکیاں ناپید ہو چکی ہوں، انسانی نظر سے غائب ہو گئی ہوں، ان کو دوبارہ زندہ کر دیں اور پھر ان پر عمل کر کے دکھائیں. انہوں نے عرض کیا، آپ میں تو یہ باتیں ہیں اور مہمان نوازی کرتے ہیں، جو پھر تعاون کی اور تعاون کا معنی ہے، ورنہ مہمان نوازی کب فرض ہے؟ اگر فرض ہوتا تو زبردستی کوئی حکومت کوئی مذہب لوگوں کے گھروں میں مہمان داخل کر لیتا. یہ تعاون کا مضمون ہے. تبھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مہمان آتے تھے تو مسجد میں بعض دفعہ اعلان کیا کرتے تھے، کون ہے جو میری مدد کرے گا؟ یہ تعاون مانگنے کا ایک طریق تھا. حکم دے سکتے تھے مگر نہیں دیتے تھے، جانتے تھے کہ مہمان نوازی کا دائرہ احکام کے دائرے سے الگ ہے. بس جب بھی آپ آواز بلند کرتے ضرور لبیک کی آوازیں اٹھا کرتی اور ضرورت حقہ میں لوگوں کی مدد کرتے ہیں، یعنی وہ تمام ضروریات حقہ جو جائز ضروریات ہیں ان میں آپ جہاں تک آپ کا بس چلے آپ مدد کرتے ہیں.
یہ وہ صفات ہیں جن کو خدا کبھی ضائع نہیں کر سکتا. اور جس وجہ سے آپ گھبرا رہے تھے اس کا جواب اسی میں ہے. اس سے بہتر کون ہے جو خدا کی طرف سے معمور کیا جائے؟ جس میں یہ صفات پائی جائیں وہی تو مطاع بننے کے اہل ہے. جو خود سب کا مطیع ہو گیا, تمام نیک کاموں میں ہر ایک کے سامنے جھک گیا, وہی اس لائق ہے کہ اسے مطاع بنایا جائے. اور یہی وہ مضمون ہے جس کی طرف میں آپ کو آج خصوصیت سے توجہ دلانا چاہتا ہوں. آپ دنیا میں دعوت اللہ کا پیغام لے کے نکلے ہیں اور توقع رکھتے ہیں کہ لوگ آپ سے نہ صرف تعاون کریں گے بلکہ آپ کو اپنا سردار مانیں گے. جو آپ کہیں گے کہ دین یہ ہے وہ آپ کی بات تسلیم کریں گے, جس طرف بلائیں گے آپ کے پیچھے چلیں گے. تو اس سے پہلے ایک نبوت کا مرتبہ حاصل کرنا ضروری ہے. یعنی نبوت کا وہ مرتبہ جو نبوت کے انعام سے پہلے صفات کی صورت میں عطا کیا جاتا ہے. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی اور غلامی کے لیے لازم ہے کہ ان تمام صفات کو اختیار کیا جائے جو حضرت اقدس کی نبوت سے پہلے بھی تھیں اور جن کو تفصیل بیان فرمائے بغیر اللہ تعالیٰ نے فرمایا تعاونوا علی البر و التقوی. اور اس میں مشرکوں سے تعاون بھی تھا جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب بعد ازاں نبوت کے بعد حلف الفضول کا حوالہ دے کر ابو جہل سے کسی کا حق دلوانے کے لیے بلایا گیا تو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت روانہ ہو گئے. یعنی مشرکوں سے تعاون اور مشرکوں سے تعاون لے رہے ہیں. اور یہ تعاون علی البر و تقویٰ کی بہترین مثال ہے. دوسری بات تعاون علی البر و تقویٰ میں یہ بھی داخل ہے, یعنی علا کا جو صلہ ہے یہ دو معنی پیدا کرتا ہے. نیک کاموں میں تعاون کرو اور تقویٰ میں تعاون کرو, اور نیکی کی بنا پر تعاون کرو اور تقویٰ کی بنا پر تعاون کرو. یہ جو مضمون ہے یہ دوسرے دنیا کے بہت سے تعاون کرنے والے مضامین سے اس مضمون کو الگ کر دیتا ہے. آپ دیکھتے ہوں گے دنیا میں نیک کاموں کے لیے تعاون غیر قوموں میں بھی ملتا ہے, مگر اللہ کی خاطر تعاون اور نیکی سے محبت کی بنا پر تعاون, یہ دو چیزیں اکٹھی کم ملتی ہیں. ملتی تو ہیں لیکن شاذ کے طور پر, ایک قومی کردار کے طور پر نہیں ملتی. بسا اوقات یہ جو تحریکات ہیں غریبوں کی ہمدردی کی, بہت اچھی تحریکات ہیں, ان میں گہرے انسانی جذبات ہی کار فرما ہوتے ہیں, مگر اللہ کا خوف دامنگیر ہو یہ لازم نہیں ہے. بعض زہریہ بھی اس میں شامل ہوتے ہیں. بہت سی ایسی تنظیمیں موجود ہیں جو افریقہ کے مظلوموں کی مدد کر رہی ہیں, جہاں پانی نہیں ملتا ان کے لیے پانی کی اپیلیں ہیں. جنگ آپس کی جنگوں میں اور فسادات میں جو لوگ مجروح ہو جاتے ہیں, مظلوم ہوتے ہیں, ان کی مدد کے لیے یہ محض انسانی ہمدردی سے تعاون ہوتا ہے, مگر لازم نہیں کہ وہ خدا کی خاطر ایسا کرتے ہوں. جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے, میں جانتا ہوں بہت سے ان میں سے ایسے ہیں جن کا عیسائیت سے بھی کوئی خاص تعلق نہیں رہا, صرف بنی انسان کی ہمدردی ان کا مذہب بن جاتا ہے. تو تقویٰ کا وہ مضمون جو اللہ سے ملاتا ہے وہ اس سے خالی ہوتے ہیں. تو مومن کو نصیحت فرمائی گئی کہ بر کی وجہ سے صرف نہ کرو, تقویٰ کی وجہ سے بھی کرو. اگر تقویٰ کی وجہ سے کرو گے تو تمہاری یہ نیکی دونوں جہان کی سعادت میں دلوانے کا موجب بن جائے گی. اگر محض نیکی کی خاطر کرو گے, یعنی دل کی ہمدردی سے, تو اس کی جزا تو پاؤ گے مگر وہ اعلیٰ جزا جو تمہیں مل سکتی ہے اس سے محروم رہ جاؤ گے. اب ظاہر بات ہے کہ تقویٰ کا یہ معنی بلند تر معنی اس معنی سے جو میں نے پہلے بیان کیا تھا. اس کی ایسی مثال ہے کہ آپ کوئی کام کریں اور کسی کی خاطر کرتے ہوں اور اس کو علم ہو کہ یہ تکلیف میری خاطر اٹھا رہا ہے, تو وہ کام خواہ نیکی کا ہو خواہ عام کام ہو,
مگر جس کی خاطر آپ کرتے ہیں وہ سمجھتا ہے کہ مجھ پر اس کا ایک قسم کا احسان ہو گیا ہے. یا اگر احسان نہیں رکھا جا سکتا تو کم سے کم اس نے تو میری محبت کی خاطر یہ تکلیف اٹھائی ہے. اعلیٰ اخلاق کا تقاضا ہے کہ میں بھی اس کی خاطر کچھ ایسا کام کروں جو میرے لیے کرنا فرض نہ ہو, یعنی فرض سے بڑھ کر اس کے لیے کوئی خدمت کروں. بس اللہ تعالیٰ کے احسانات کو کھینچنے کے لیے یہ آیت کریمہ ایک بہت ہی عمدہ گر ہمیں بتلاتی ہے. بری نو انسان کی ہمدردی تو جس کے دل میں ہوگی اس نے تو کچھ کرنا ہی کرنا ہے. اگر رضائے باری تعالیٰ پیش نظر ہو اور اس کی خاطر آپ تعاون کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کی پیار کی نگاہیں آپ پر پڑیں گی, آپ کی ہر نیکی اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کا موجب بن جائے گی. جس کی دنیا سنواریں گے اس کا دنیا سنوارنا آپ کی دنیا بھی سنوار جائے گا اور آپ کی آخرت بھی سنوار جائے گا. یہ وہ دوسرا پہلو ہے تعاون علی البر والتقویٰ کا, جسے ہمیں لازماً پیش نظر رکھنا چاہیے. پھر یہ تو عام نصیحت ہے جو وسعت کے لحاظ سے تو بہت ہے, یعنی انسانی زندگی کے ہر دائرے پر محیط ہے, مگر مضمون کی تحکم کے لحاظ سے لازم ہونے کے اعتبار سے یہ ایک نرم آیت ہے. یعنی مثبت پہلو میں اس میں ایک نرمی پائی جاتی ہے, نہ بھی کرو تو تمہارا گزارا ہو جائے گا, اس کے نتیجے میں تمہیں جہنم نہیں ملے گی. لیکن اعلیٰ خوبیوں سے اعلیٰ مراتب سے محروم رہ جاؤ گے. اس کی ایک مثال ایک ایسے شخص کی صورت میں ہمارے سامنے آتی ہے جو حضرت عبدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. اس نے نیکیوں کی تعریف پوچھی کیا کیا باتیں ہیں. جب اس کو پتہ چلا کہ فرائض بھی ہیں اور نوافل بھی ہیں, اس کے علاوہ نوافل کو حسین بنا کر اس رنگ میں کرنا کہ گویا نیکیاں کرنے والا محسن ہو گیا, تو اس نے کہا یا رسول اللہ مجھ میں ان باتوں کی طاقت نہیں ہے, مجھے تو صرف فرائض بتائیں, جتنے فرائض ہیں وہ میں کر لوں گا, اس سے آگے نہیں بڑھوں گا. رسول اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے, اگر تم اس عہد پہ قائم رہو تو تمہیں کوئی خطرہ نہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ تعاون کا مضمون توعی ہے. اگر یہ لازم ہوتا تو پھر ان معنوں میں لازم کہ گویا اگر نہ کریں گے تو سزا ملے گی, وہ اس پہلو سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس کو نوافل سے آزاد نہ کرتے. مگر اگلا پہلو اس آیت کا وہ قطعیت رکھتا ہے, وہ تھوڑے دائرے پر اطلاق پاتا ہے لیکن بڑی شدت کے ساتھ اطلاق پاتا ہے, اور وہ یہ ہے وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. جہاں گناہ کا تعلق ہو اور جہاں بعض لوگ بعضوں پر زیادتی کر رہے ہوں وہاں ہرگز تعاون نہیں کرنا. وہاں اگر تعاون کرو گے تو تم یاد رکھو ان اللہ شدید العقاب, اللہ تعالیٰ سخت پکڑنے والا ہے, سخت عذاب دینے کی صلاحیت رکھتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کی سخت پکڑ سے بچو. تو بعض دفعہ مثبت مضمون نرم ہو جاتا ہے اور منفی مضمون زیادہ شدید ہو جاتا ہے, یہ اس کی ایک مثال ہے. اور نیکیوں میں تعاون کرنا ہے, بدیوں میں ہرگز نہیں کرنا, اس کی ایک مثال حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ایک مثال کے طور پر ایک تمثیل کے طور پر پیش فرماتے ہیں. بخاری کی یہ حدیث ہے کتاب الشرک کا باب, آگے لفظ مٹا ہوا ہے اس کا ترجمہ بحال میں پیش کر دیتا ہوں. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی مثال جو اللہ تعالیٰ کی حدود کو قائم کرتا ہے, قائم رکھتا ہے, اور اس شخص کی مثال جو ان حدود کو توڑتا ہے,
उन लोगों की तरह है जिन्होंने एक कश्ती में जगह हासिल करने के लिए कुर्रा डाला। कुछ लोगों को ऊपर का हिस्सा मिला और कुछ को नीचे की मंजिल में जगह मिली। जो लोग नीचे की मंजिल में थे वो ऊपर वाली मंजिल में से गुजर कर पानी लेते थे। बज़ाहिर आप समझते हैं कि उलट होना चाहिए, ऊपर वालों को पानी के करीब आने के लिए नीचे आना चाहिए, मगर अगर चारों तरफ से दीवारें उठी हों और पानी को अंदर आने की राह ना हो तो आप कैसे नीचे की मंजिल से पानी ले सकते हैं। तो ऊपर जहां कश्ती का ऊपर का किनारा है वहां से डोल फेंका जा सकता है, अंदर से डोल नहीं फेंका जा सकता। तो ये मजमून है कि नीचे की मंजिल वालों के लिए ज़रूरी था कि ऊपर जाएं और ऊपर जाकर वहाँ से डोल डालें और अपना पानी हासिल करें, और ऊपर की मंजिल वालों को ये आराम था कि ऊपर बैठे बैठे वो पानी हासिल कर लिया करते थे। उस पर जो नीचे की मंजिल वाले थे उनमें से एक बेवकूफ़ ने ये मशवरा दिया कि क्यों ना हम यहीं सुराख कर लें और सुराख करके अपना पानी नीचे से हासिल कर लें। अब ला तावनु अलल इस्म वल उद्वान की मिसाल रसूलुल्लाह सल्लम पेश फरमा रहे हैं। ऊपर की मंजिल वालों के मुतल्लिक फरमाते हैं कि अगर वो ये ख्याल करके कि इनका काम है ये जो मर्जी करते दे रहे हमें क्या इससे, उसमें दखल ना दें तो ये लोग खुद भी गर्क होंगे और ऊपर वालों को भी गर्क कर देंगे। इसलिए ऊपर वालों का फर्ज है यहां कि इनको इनके इस जाहिर बजाहिर इस हक से महरूम कर दें, क्योंकि ये बदी में ताउन बदी कर रहे हैं और बदी में कोई ताउन नहीं है। तो इस पहलू से जब नहीं अनिल मुनकर की बात होती, नहीं अनिल मुनकर की बात होती है तो ये मुराद है कि बदियों से रोकना है, लेकिन अगर बदियों से रोकना इस मर्तबे तक जा पहुंचे कि सारी कौम का की हलाकत का मुझे बने तो फिर खुदा ताला उसी हद तक दखल अंदाजी का भी हक देता है। और अगर इंसान ये कहे कि ये तो ताउन की रूह के ख़िलाफ़ है, हम क्यों ना इनसे ताउन करें, इनको करने दो जो वो करते हैं, तो ये जहालत होगी। फरमाया कि अगर वो उनको नहीं रोकेंगे तो तमाम गर्क हो जाएंगे। एक और हदीस में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये भी, ये तिर्मिज़ी बाबुल फितन बाबुल अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर से ली गई है। ये चूंकि हम अब ताउन के की गुफ्तगू करते हुए अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर की बात शुरू कर बैठे हैं तो इस मज़मून पर एक मैं हदीस आपके सामने रखता हूँ। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, या तो तुम नेकी को हुक्म दो और बुराई से रोको, वरना करीब है कि अल्लाह ताला तुम्हें सख्त अजाब से दोचार करे, फिर तुम दुआएं करोगे लेकिन वो दुआएं कबूल नहीं होंगी। बस ये अहमियत है तावनु अलल बिर व तक्वा वला तावनु अलल इस्म वल उद्वान की, जिसको अगर आप ज़हन नशीन कर लें तो आप समझ जाएंगे कि आपकी ज़िंदगी और मौत का मसला है। बस बज़ाहिर ताउन करना एक नफली काम है, मगर जब इस पर गौर करें तो पता चलेगा कि यह नफली काम ऐसा है जो आपकी कौमी बका के लिए ज़रूरी है। और अगर आप नेकियों में ताउन करना सीख जाएं और बुराइयों से रोकने की आदत डाल लें, खा आपको अमारत नसीब हो या ना हो, लेकिन आदत बना लें कि जहां अच्छा काम है आपने आगे बढ़कर उसमें मदद की कोशिश करनी है, जहां बुरी बात हो रही है वहां और कुछ नहीं तो जुबान से रोकें। बस ये तसव्वुर जो मौलवियों वाला है कि ज़बरदस्ती किसी ने सिर पे दुपट्टा नहीं रखा हुआ तो उसको थप्पड़ मारो और उसका सिर पे ज़बरदस्ती दुपट्टा पहना दो, ये हरगिज़ इस आयत का मज़मून नहीं है, क्योंकि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी मुसलमान औरत को ज़बरदस्ती बुरका नहीं पहनाया। कुरान करीम में नसीहतें आती रही हैं, ये मज़मून तफसील से बयान हुआ है,
مگر ایک بھی واقعہ ایسا نہیں کہ کوئی عورت آن حضور کی خدمت میں گھسیٹ کے لائی گئی ہو، یا رسول اللہ پردہ نہیں کر رہی تھی ٹھیک طریقے سے، نہیں کر رہی تھی تو خدا اس کے ساتھ نپٹے گا، لیکن پردے کی نصیحت کرنا یہ سوسائٹی کا شیوا تھا، نیک باتوں کو کی تاکید کرنا، بری باتوں سے روکنا، یہ وہ مضمون ہے جو قرآن کریم تعاون والبر والتقویٰ کی آیت میں اور نیک معروف کے حکم اور نیکی سے بدی سے روکنے کے مضمون میں ہمارے سامنے کھولتا ہے. بس یہ اپنی عادت بنائیں کہ اچھی بات میں اس لیے تعاون کریں کہ اچھی بات ہے، آپ نے اچھی بات کو اپنا کر اس کے لیے ایسی کوشش کرنی ہے جیسے اپنی چیز ہے، اور جب برائی سے روکتے ہیں تو اس وقت آپ کو اختیار ہے طاقت کے استعمال کا جب خدا تعالیٰ آپ کو اس پر مامور کرتا ہے. اور جب ایسے معاملات میں کوئی شخص بعض احمقانہ فیصلے کر کے ان پر عمل کر رہا ہے جس سے ساری قوم کی بربادی لازم ہو جاتی ہے، اس صورت میں قوم کو اجازت ہے، انفرادی طور پر ہر شخص کو یہ حکم یہ اجازت ہی نہیں کہ وہ بیچ میں دخل اندازی کرتا پھرے. بہرحال یہ وہ عمومی مضمون ہے جس کو پیش نظر رکھتے ہوئے میں جماعت کو یہ نصیحت کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کو جب میں کہتا ہوں کہ اطاعت کریں، اطاعت کی روح اختیار کریں، چھوٹے سے چھوٹے عہدیدار کی بھی اطاعت کریں، تو یاد رکھیں وہ چھوٹے سے چھوٹے عہدے کی اطاعت کا اختیار کرنا آپ کی تعاون کی روح سے تعلق رکھتا ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیک کاموں میں تعاون مانگا کرتے تھے. بسا اوقات صحابہ سے سوال کیا کرتے تھے کون ہے جو اس معاملے میں میرا مددگار ہوگا. قرآن کریم میں حضرت مسیح کے تعلق میں یہ بیان ہوا ہے، اور کسی نبی کے تعلق میں اس طرح بیان نہیں ہوا کہ اس نے یہ اعلان کیا من انصاری اللہ، کون ہے جو اللہ کی خاطر میرا مددگار ثابت ہو، یعنی تعاون مانگا گیا ہے. اور حضرت مسیح کے تعلق میں اس کا بیان کرنا دراصل جماعت احمدیہ کے لیے ایک پیغام رکھتا ہے کہ تم اگر واقعی سچے مسیح ثانی کے غلام ہو تو اس بات کو یاد رکھنا کہ وہ جب نیکی کے کاموں کے لیے تم سے خدا کی خاطر تعاون مانگے گا تو ضرور تعاون پیش کرنا ہے. اور اس تعاون کے ساتھ اطاعت جب وابستہ ہو جائے تو اطاعت میں ایک لذت پیدا ہو جاتی ہے، اس سے احساس سے کمتری کا ہر شائبہ نکل جاتا ہے. جو شخص یہ پوچھے بغیر تعاون کرتا ہے کہ کوئی حاکم ہے بھی کہ نہیں، جو شخص آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں اپنے غلاموں سے تعاون کرتا ہے، اپنے نوکروں سے تعاون کرتا ہے، اپنے بچوں سے تعاون کرتا ہے، اس شخص کے لیے یہ کہاں کا موقع ہے کہ جب اس کو خدا کے نام پر کچھ کہا جائے اطاعت کرو تو وہ کہے میں کیوں کروں. نیکی سے محبت، نیکی کی تعاون اس کی فطرت ثانیہ بن جاتا ہے، اور جب وہ کرتا ہے تو پھر دراصل اپنی ہی اطاعت کرتا ہے، غیر کی اطاعت اٹھ جاتی ہے. اور تقویٰ کا مضمون بتاتا ہے کہ اللہ کی خاطر وہ اپنے نفس کی نیک باتوں کی اطاعت کرتا ہے، اپنے نفس کی بد باتوں سے رک جاتا ہے. تو یہ ایک بہت ہی عظیم شان مضمون ہے جو تمام انسانی زندگی پر محیط ہو جاتا ہے اگر قرآن کریم کی نصائح پر غور کرے، ان کو سمجھے، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اور آپ کی صفات کے حوالے سے اس مضمون پر عمل کرے، نہ کہ کسی مولویانہ تفسیر کے تابع اس پر عمل کرے. پس جماعت کو تعاون اختیار کرنا، ایک دوسرے سے تعاون کرنا حرز جان بنا لینا چاہیے، ایسی بات کہ ان کی زندگی کی گہرائی تک، پاتال تک اتر چکی ہو، ان کی فطرت ثانیہ بن چکی ہو، بلکہ فطرت ثانیہ نہیں فطرت اولا جاگ اٹھے، کیونکہ یہی تو فطرت ہے جس پر انسان کو پیدا کیا گیا ہے. ہر اچھی بات میں تعاون کرو، ہر بات جو خدا سے تعلق والی ہو، جو خدا چاہتا ہے، تقویٰ کا مضمون یہ ہے، جو اللہ چاہتا ہے ویسے ہی کرو. تو پھر یہ جھگڑے اٹھ جاتے ہیں کون حاکم کون محکوم،
تمام حاکم اور تمام محکوم ہو جاتے ہیں. یہ وہ ایک عظیم مساوات ہے جس کی کوئی نظیر دنیا میں پائی نہیں جاتی, اور انسان کسی کے سامنے گردن جھکانے پر کسی پہلو سے بھی یار محسوس نہیں کرتا, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میری نیکی, میری گردن تو خود میری اندر کی نیکیوں کے سامنے کم ہو چکی ہے. میں تو اپنے دل کی نیک آوازوں کے خلاف سر اٹھا ہی نہیں سکتا, تو جب باہر سے وہ آواز ہے کیسے میں اس کی مخالفت کروں گا؟ بس اگر اس پہلو کے پیش نظر ہم اپنی تمام زندگی کو تعاون البر و تقوی کے تابع کر لیں گے تو جماعت کو پھر کسی قسم کے کوئی خطرات درپیش نہیں ہوں گے, اور جماعت کی بقا کا راز اس میں ہے, کیونکہ نظام جماعت کی بقا اطاعت پر منحصر ہے, اور اطاعت کی بقا تعاون علی البر پر منحصر ہے. یہ وہ مزاج ہے جو اطاعت کی روح پیدا کرتا ہے. اس پہلو سے اگر آپ اطاعت کو اختیار کریں تو جماعت کی ساری زندگی میں ہر جگہ ایک حیرت انگیز دلکشی پیدا ہو جائے گی. ایک آدمی آپ کو بلاتا ہے آؤ یہ کام کریں, یہ پوچھے بغیر کہ اسے بلانے کا اختیار ہے کہ نہیں, اگر اچھی بات کی طرف بلا رہا ہے آپ دوڑے ہوئے چلے جائیں گے. مشرک بلاتا ہے چلے جاتے ہیں, تو مومن بلاتا ہے کیوں نہیں جائیں گے؟ ہر اچھے کام میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے سے بڑھ کر آپ تعاون اختیار کرنا شروع کریں گے, اور یہ جو جذبہ ہے اس سے قوموں کی تقدیر بدلی جائے گی. اس کے بغیر ناممکن ہے کہ آپ دنیا میں عظیم روحانی انقلاب برپا کر سکیں. آنے والے آ رہے ہیں, آپ کو دیکھ رہے ہیں, اور سب سے زیادہ ان کی ذات پر آپ کا یہ اندرونی تعاون ہے جو اثر انداز ہوتا ہے. جیسا سالانہ کے موقع پر البینیا کے آئے ہوئے ایک عالم نے یہ بیان کیا کہ میں تو جب آپ کو ایک ہوئے ہوئے دیکھتا ہوں, وہ یہ بیان نہیں کر سکا کہ کیا بات ہے. وہ تعاون علی البر تھا جس کو وہ دیکھ رہا تھا. بوڑھے بچے جوان ہر نیکی کی آواز پر آگے بڑھے اور لبیک کہا اور ہر بوجھ اٹھا لیا, حالانکہ ان پر فرض نہیں تھا, کوئی زبردستی نہیں تھی, کوئی طاقت نہیں تھی نظام کے پاس کہ زبردستی ان کو ان کاموں پہ مامور کرے. کس نے ان کو کہا تھا کہ اپنے دفتروں سے چھٹیاں لیں؟ کنہوں نے اسکول کے بچوں اور کالج کے طالب علموں کو کہا تھا کہ اپنی پڑھائیاں ایک طرف کر دو آج اور دوڑتے ہوئے خدمت دین کے لیے حاضر ہو جاؤ؟ کوئی حکم ایسا نہیں تھا جس کی پابندی ان پر لازم ہوتی. جو نہیں تھے ان کو کبھی کوئی سزا نہیں ملی. سینکڑوں ہیں جو محروم رہے ہیں, کبھی کسی نے آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھا کہ تم کون لوگ ہو. اگر دیکھا ہے تو رحم کی نظر سے دیکھا ہے کہ بیچارے محروم رہے, مگر غصے کی نظر کبھی کسی پہ نہیں ڈالی گئی. یہ تعاون البر و تقویٰ تھا جس نے ان کو حیرت زدہ کر دیا, اور انہوں نے کہا کہ اب میں سمجھا ہوں یہ صداقت ہوتی کیا ہے, اب میں سمجھا ہوں سچائی کس کا نام ہے. اور اس اقرار کے بعد انہوں نے فوراً بیعت کر لی, اور یہ عہد لے کر واپس گئے ہیں, عہد کر کے واپس گئے ہیں کہ اب میں اپنی ساری قوم کو جب تک احمدی نہ ملالوں میں چین سے نہیں بیٹھوں گا. تو تعاون البر و تقویٰ تو ایک عظیم الشان نعمت ہے. اس کے ایسے پھل ہیں جو پھر آگے پھل پیدا کرنے والے درخت بن جایا کرتے ہیں, اور اس سلسلہ جاری ہو جاتا ہے. ابھی کل ہی اس کی ایک اور مثال میرے سامنے آئی, جب سینیگال کا وفد مجھے آخری دفعہ جانے سے پہلے ملنے کے لیے آیا تو ان کے ساتھ گیمبیا کے ایک بہت بڑے چیف بھی تھے جو احمدی نہیں تھے, نہ چلتے وقت احمدی تھے نہ یہاں پہنچ کر انہوں نے احمدیت کا کوئی اظہار کیا, بالکل خاموش رہے ہیں, مسئلہ بھی کوئی نہیں پوچھا. لیکن ان کی خواہش تھی کہ میں بھی جاؤں دیکھوں کیا ہوتا ہے تمہارے ہاں. ان کو بلا لیا گیا. جب وفد سے میری باتیں ختم ہوئیں اس میں مضمون یہی چل رہا تھا جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, کہ اس طرح آپ نے اپنی قوم کے لوگوں کو سچائی کی طرف بلانا ہے, کیونکہ آپ کو اللہ نے یہ نعمت عطا کی ہے, آپ پر فریضہ تو نہیں ہے ان معنوں میں کہ آپ نہ کریں تو ہم آپ کو پوچھ سکتے ہیں, مگر اس کو اپنے دل کا جذبہ بنا لیں. ایسا جذبہ بنائیں کہ آپ بے اختیار ہو جائیں, آپ سے ہو نہ سکے کہ اس لوگوں کو دعوت اللہ کی بغیر آپ چین سے بیٹھ سکیں. یہ جب باتیں میں کر رہا تھا تو ان کے چہرے, ان کے آثار بتا رہے تھے
कि वो हम पहले ही इसके लिए तैयार बैठे थे और उनके दिल की आवाज़ थी जो मेरी जबान से निकल रही थी। जब हमारी बातें ख़त्म हुई तो वो गैम्बियन चीफ ने हाथ उठाया कि मैं कोई बात करना चाहता हूँ। मैंने कहा फरमाएं। उन्होंने बताया कि देखें, मैं चलते वक्त अहमदी नहीं था, मेरे अहमदी इरादा के कबूल करने का कोई दूर का भी ख्याल नहीं था, और अमीर साहब ने जो उनके साथ थे बताया कि वहाँ ये हमसे तावुन करते थे मगर साफ कहते थे कि अहमदी मैंने नहीं होना, उनकी अपनी मजबूरियाँ थी। अब ये देखें, तावुन एक और नेकी पर मुंतज होता है, और तावुन फिर उस शख्स को जो तावुन के नतीजे में नेकी पाता है, किस तरह हदायत की तरफ गोया पकड़ कर ले जाता है, हाथ पकड़ कर वहां पहुंचा देता है। उन्होंने कहा जहां जब मैंने आके देखा तो आप लोगों को मैंने अजीब पाया, महज नेकी की खातिर इस तरह कीड़ियों की तरह दिन रात काम हो रहा था, सब खुश थे, सब एक दूसरे से मोहब्बत कर रहे थे, हर एक को दूसरे से तावुन के लिए दिल के जज्बे थे जो मजबूर कर रहे थे। मैंने कोई बैरूनी दबाव ऐसा नहीं देखा जिसके नतीजे में ये हुआ हो। उसने कहा यह देखने के बाद मैं गैर अहमदी रह कैसे सकता हूं, आज मैं अभी ऐलान करता हूं कि ना सिर्फ यह कि मैं अहमदी हूं बल्कि वापस जाकर चैन से नहीं बैठूंगा जब तक अपनी सारी कौम को अहमदी न बुला लूं। अब इसके नतीजे में देखें, एक ताब मैं आपको कैसी मिसाल दे रहा हूं, जैसा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे शिर्क के जमाने की नेकियां ही तो थीं जो तुम्हें हदायत तक ले आई हैं, और क्या जजा चाहते हो। तो उनके ताबुन की जजा थी जो उनको खुदा ने यहां पहुंचने की तौफीक बख्शी, और ताबुन ही था जिसे देखकर उनके दिल की काय पलट गई। और जो ईमान अफरोज नजारा उससे उस वक्त मैंने देखा कि वो मेंबर पार्लियामेंट जो सेनेगाल से आए हुए थे, इस बात को सुनकर इतना बेहसा खुश हुए कि उसके हाथ पकड़ पकड़ के चूमने लगे कि तुमने हमारे दिल को ठंडा कर दिया। ये जज्बा बनाए नहीं बन सकता, ये अल्लाह का एहसान है और तावुन ही के फल हैं। बस बिर और तकवा पर तावुन को आगे बढ़ाते रहे। खुदा ताला के फजल से जब मुझे अमेरिका और कनाडा के जलसे में शामिल होने की तौफीक मिली तो शुरू में ही मैंने उनको चंद नसीहतें की थी जो जलसा सराहने के आगाज पर की जाती हैं, मगर उन्होंने इस तरह उसको मजबूती से पकड़ लिया कि खुद वहाँ के जो शुरकाए कार थे उन्होंने मुझसे मुलाकात के दौरान कहा कि आज तक हमने कभी इतनी हैरत अंगेज तावुन की रूपरेखा नहीं देखी थी। बच्चा बच्चा, बूढ़ा जवान इस तरह तावुन कर रहा था कि ये फर्क ही मिट गया था कि क्यों कोई काम करे। हाकिम और महकूम के तफरीके मिट गए थे, एक आवाज उठती थी नेकी के लिए सारे दौड़े चले आते थे। और ये जो तावन है पहले आपको घरों में करना होगा। इस बात को हम अक्सर भूल जाते हैं कि जब हम कौमी बातें करते हैं तो वो उन बातों का आगाज घरों से हुआ करता है। मेरा सारी जिंदगी का तजर्बे का निचोड़ ये है बच्चों की तरबियत में कि उनसे आप नेकी के मामलात में तावन करें और तहकुम की बजाय तावन लें, तो कभी वो मासियत नहीं करेंगे, कभी आपकी नाफरमानी का तसव्वुर भी उनके दिमाग में नहीं आ सकता। और ये हर उस घर का जायजा बताता है जहां बच्चों की तरबियत इस रंग में की गई है कि माँ बाप उनके कामों में उनके लिए झुकते हैं, उनसे तावन करते हैं और हुक्म दिए बगैर तावन चाहते हैं। उस वक्त बच्चों की निगाहें अपने माँ बाप की रजा पर लगी रहती हैं, उनको हरगिज़ डांटने की जरूरत नहीं, किसी सजा की जरूरत नहीं। आपकी नज़रों में ज़रा सी प्यार की कमी देखें, आपकी नज़रों में ज़रा से मायूसी के आसार पाएं, बेकरार हो जाते हैं, तड़प उठते हैं। जब तक वो आपकी आपके चेहरे पर खुशी के आसार ना देख लें उनको चैन नहीं मिलता। ऐसे बच्चे नाफरमान कैसे हो सकते हैं, ऐसे बच्चे आपकी अताद के दायरे से दूर कैसे जा सकते हैं। तो जहां आपने घर में यह तजर्बा ना किया हो वहां जमात में भी यह तजर्बा नहीं होगा। घरों को
تعاونوا على البر والتقوى کی آماج کا بنا دیں. یہاں یہ تعاون کی روح پرورش پائے, پھر جب گھروں سے نکل کر گلیوں میں جائے گی تو اسی طرح تعاون کی روح ماحول کو تعاون کرنے پر مجبور کرتے چلی جائے گی. یہ طاقتور اور غالب آنے والی روح ہے اور لازمن اس کو غلبہ نصیب ہوتا ہے. بس میں امید رکھتا ہوں کہ اس تعلق میں جلسوں کے انتظام ہوں, مہمانوں کا تعلق ہو, یہاں بھی آپ نے دیکھا کہ ہر آنے والے سے تعاون کیا گیا ہے, خواہ جرمن جماعت تھی یا بیلجیم کی جماعت تھی, اکیلا کہیں سے آنے والا تھا, قطع نظر اس کے کون آیا, کہاں سے آیا, اس کا حق کیا بنتا ہے. خدا تعالیٰ کے فضل سے یو کے جلسے کی انتظامیہ نے ہر ایک سے تعاون کیا, اور جرمنی میں بین ہی یہی ہوتا ہے, ایک ذرہ بھی فرق نہیں. بیلجیم میں بین ہی یہی ہوتا ہے, اس میں ہالینڈ میں بالکل اسی طرح ہوتا ہے, ناروے میں اسی طرح ہوتا ہے. جہاں جہاں میں جاتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس پہلو سے میں جماعت کو بہت مستعد پاتا ہوں کہ ہر آنے والے کے ساتھ نیکی کی وجہ سے تعاون ہو رہا ہے, اس سے کوئی غرض نہیں, کچھ دینا نہیں, تکلیف اٹھا کے بھی تعاون کیا جاتا ہے. تو اس میں ہماری زندگی کا راز ہے, ہماری بقا کا راز ہے, اور قوموں میں جس اصلاح کے لیے ہم معمور کیے گئے ہیں وہ اصلاح تبھی ممکن ہوگی اگر ہم تعاون اور البر و تقویٰ کی روح پر قائم ہوں. بلا تعاون اور اسم بلعضوان کی ہدایت کو پیش نظر رکھیں. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.